مدیحہ قدیر خان نام ہے میرا فیڈرل اردو یونیورسٹی کی طرف سے آئی ہوں پچھلے 10 دن بہت اچھے گزرے بہت کچھ پایا ان فیکٹ سب کچھ رپورٹنگ کے بارے میں نیوز پیکج کے بارے میں اسکرپٹ کے بارے میں کیمرہ ورک کے بارے میں کافی ڈیٹیل میں اچھا خاصا بہت اچھا رہا ماشاء اللہ کھویا کچھ نہیں پایا زیادہ I'm Atlas Verney and I'm from Middlesex University UK This workshop was great because I got to polish so many skills camera operating I did not know how to write proper script so I did that I did not know about rundown so I came to know about that and I think there should be more workshops like that I think WMC is doing a great job My name is Fiza Aziz I am from Federal Urdu University سب سے پہلے تو میں WMC کو خراج تحسین پیش کروں گی جنہوں نے وومنس کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے ان فیکٹ وہ یہاں سے اپنے گولز اچیو کر سکتی ہیں اور میم فوزیہ شی از ڈاؤن ٹو ارتھ انہوں نے ہمیں سکھایا کہ ہمیں اپنے رائٹس کے لیے کیسے بولنا چاہیے اٹ واز گریٹ ایکسپیرئنس فار می ان دس 10 ڈیز آئی لرن الاٹ ایز کمپیئر ٹو یونیورسٹی WMC از ون آف دا بیسٹ ایکسپیرئنس ان مائی لائف میرا نام غانیہ شمس خان ہے سنس میرا جرنلزم میں کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے تو اس ورک شاپ میں مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا اباؤٹ جرنلزم ٹیکنیکل چیزیں اینڈ سم ٹرمز جن سے میں بالکل بھی واقف نہیں تھی ان چیزوں کے بارے میں جان پائی ہوں سو اس طریقے سے میرے لیے بہت بینیفیشیل رہی ہے اور مجھے ایک الیکٹرانک میڈیا کا نو ہاؤ بہت زیادہ ملا ہے میرا نام عائدہ ہے اور میں کالج آف میڈیا اینڈ آرٹ سے ہوں WMC آ کے ایک نیا ایکسپیکٹ ہم نے سیکھا ایک نیا ایکسپیکٹ میڈیا کے بارے میں جانا تو بہت اچھا لگا میرا نام نورل صبا ہے میں پی ایف کیٹ کالج آف میڈیا اینڈ آرٹ سے ہوں میرا میڈیا الیکٹرانک میڈیا کا بیک گراؤنڈ تو تھا بٹ آئی ہیو آلویز اسٹڈیڈ دی پروڈکشن سائڈ بٹ یہ ایک نیا ایسپیکٹ تھا کہ جہاں ہم نے کبھی بھی ایک ڈاکیومنٹریز ہم نے بنائی ہے لیکن اس کے لیے جس طرح سے رپورٹنگ ہوئی ہے یا جس طرح سے اسکرپٹ رائٹنگ ہوئی ہے وہ ہم نے کبھی نہیں کی ہے اینڈ آئی لرن اے لاٹ اسپیشلی جو اسکرپٹ رائٹنگ والا سیشن تھا دیٹ واز ریئلی گڈ سو آئی ریئلی انجوائڈ اٹ اور آئی اپریشیٹ آپ لوگوں کے یہ ایفرٹس تھینک یو میرا نام سارا ہے اور میں پی ایف کیٹ کالج آف میڈیا اینڈ آرٹ سے ہوں یہ ورک شاپ بہت اچھا تھا بہت ہیلپ فل تھا ہمارے لیے اور ویمن کے لیے ورک شاپس تو ہوتی رہتی ہیں لیکن جرنلزم کو لے کے ورک شاپس کرنا آئی گیس ایک بہت اچھا آئیڈیا تھا کرنے کا اور پلس ہمارے جو مینٹورس تھے وہ بہت اچھے تھے بہت سپورٹنگ تھے اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا اینڈ تھینک یو سو مچ فار دس ورک شاپ میں فضیلہ رین اردو فیڈرل اردو یونیورسٹی سے ہوں ہمیں تو بہت ہی مزہ آیا یہاں کا ماحول بہت فرینڈلی تھا سارے ٹرینرس ٹیچرس سارے جو ہے سب نے ہمیں بہت ایک دوستوں کی طرح ہیلپ فل ماحول میں ہمیں سکھایا سمجھایا بار بار ہم نے کوشچن کیے بار بار ہمیں سمجھایا گیا اور بہت ہی اچھا ایکسپیرئنس رہا 10 دنوں میں میرا نام عائشہ ہے اور میں فیڈرل اردو یونیورسٹی سے ہوں 10 دن کی ورک شاپ میں ہم لوگوں نے بہت انجوائے کیا اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا پریکٹیکلی پہلے کبھی کچھ نہیں کیا تھا جتنا کچھ بھی کیا تھا ہم لوگوں نے صرف تھیوری میں سب کچھ پڑھا تھا پہلی بار پریکٹیکل کیا جتنے بھی ٹرینرس ہیں ان سب سے بہت کچھ سیکھا ہے تو تھینک یو سو مچ WMC میرا نام نصرت ابراہیم ہے اور میں فیڈرل اردو یونیورسٹی سے ہوں اور یہی کہنا چاہوں گی کہ WMC کا ایکسپیرئنس بہت اچھا رہا اور میں دوبارہ چاہوں گی کہ اگر اس طرح کی ورک شاپ ہو تو ہمیں ضرور انفارمیشن دی جائے تاکہ ہم دوبارہ سے جوائن کیا جا سکے اور شکریہ ادا کرنا چاہوں گی WMC کا بہت زیادہ میرا نام مرجان ہے اور میں ایک مقامی چینل سے وابستہ ہوں اور وہاں پہ رپورٹنگ کرتی ہوں لیکن جب میں یہاں پہ آئی اور 10 دنوں کے سیشن میں نے یہاں پر لیا تو مجھے اپنے کام میں جو غلطیاں تھیں جو خامیاں کوتاہیاں تھیں وہ سمجھ میں آنے لگی کہ میں کہاں پر غلط ہوں اور بہت ساری ٹیکنیکل چیزیں جو مجھے نہیں پتہ تھی وہ یہاں پر آ کر کے پتہ ہوئیں میرا نام عثمان ارشاد ہے فیڈرل اردو یونیورسٹی ماس کمیونیکیشن کی اسٹوڈنٹ ہوں 10 دنوں کی یہ ورک شاپ ہے WMC کی طرف سے اس میں بہت کچھ سیکھا کافی کچھ جاننے کو ملا جو صرف تھیوری تھی وہ سب پریکٹیکل بھی ہوا سو بہت اچھا لگا اور میں چاہوں گی کہ آئندہ بھی ایسی ورک شاپ ہونی چاہیے اور ہمیں انوائٹ کرنا چاہیے میرا نام شمائلہ حشمت ہے فیڈرل اردو یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں ماس کمیونیکیشن کی اور WMC کے بارے میں جب مجھے پتہ چلا ورک شاپ کے بارے میں تو میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھی کہ مجھے کافی کچھ سیکھنے کو ملے گا اور جیسا میں نے ایکسپیکٹ کیا تھا ویسا مجھے ملا یہاں پر 10 دن کی ورک شاپ میں نے بہت کچھ سیکھا میرا نام مہک ہے میں فیڈرل اردو یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہوں WMC کا بہت شکر گزار ہوں کہ جو ہے انہوں نے اتنی ساری چیزیں ہمیں سیکھنے کے موقع دیا اور امید کرتی ہوں کہ نیکسٹ ٹائم بھی ہم لوگوں کو یہ لوگ یاد رکھیں گے اور WMC کا بہت بہت شکریہ میرا نام ہیرا ذاکر ہے اور میں فیڈرل اردو یونیورسٹی سے ہوں
WMC आए, यहाँ पर हम आकर हमें बहुत अच्छा लगा। यहाँ हमने आकर बहुत सारी चीज़ें जो नहीं सीखी थी वो सीखी हैं, और जो पहले से सीखी हुई थी उन्हें और मज़ीद अच्छा किया है। इसके अलावा WMC का यहाँ का माहौल बहुत अच्छा है, यहाँ के लोग जो हैं वो बड़े फ्रेंडली हैं, और जो ट्रेनर आए हैं उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से हमें समझाया है। सब कुछ बहुत अच्छा था और हमारा ये एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है, और हम चाहेंगे कि आइंदा भी WMC की वर्कशॉप्स अटेंड करें। मेरा नाम मरियम बेग है और मैं सबसे पहले WMC की मैनेजमेंट की तारीफ़ करना चाहूँगी, बिकॉज़ मैंने बिल्कुल भी इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था जितनी अच्छी इनकी मैनेजमेंट रही। मीडिया में जितना एक्सपोजर मिलता है उतना ज़्यादा अच्छा रहता है, तो ये वर्कशॉप एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म था मज़ीद एक्सपोजर हासिल करने के लिए। सेकेंडली, इन लोगों ने हम लोगों को कुछ बड़ी पर्सनैलिटीज़ से जो गवर्नमेंट की हैं उनसे भी मिलवाया, जिससे बहुत कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ हमारा, और एक्सपोजर और कॉन्फिडेंस के लिहाज से जो है बहुत ही अच्छा रहा ये एक्सपीरियंस। सो थैंक यू WMC फॉर दिस अपॉर्चुनिटी।